بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة يا ربي بجاه طبت يا رحمن فاقبل توبتي قد أتيناك بدمع قد جرى رب نور قد نما في داخلي نور القلب وفي الروح سرى أنت ربي وإليك المشتكى يا كريما ما لنا عنك غنى. السلام عليكم guys, how are you? امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہمارا سیکنڈ ولاگ اور آج ہم آئے ہوئے ہیں ریئر. جس کا میں نے پہلے آپ سب کو ویڈیو میں ہی دکھا دیا تو آپ آگے دیکھ لیں گے. آج ہم نے یہ بیف ایونٹ یہ ہم نے آڈر کیا ہے اور وہ ہم نے چکن میں جہاں سے آڈر کیا ہے ساتھ اینڈ اپنے ساتھ ڈرنکس پوجیٹو اینڈ اور یہ ایوریج اس میں بہت سب کچھ بہت اچھا ہے. قد جرى رب نور قد نما في داخلي نور القلب وفي الروح سرى فاقبل اللهم عبدا مخطئا